إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر من آمن بلسانه ولم يزل الإيمان في قلبه لا تغتاب المسلمين ولا تتبع عوراتهم ومن يتبع عوراتهم يتبع الله عوراته ومن يتبع الله عوراته يفضحه يوم يفضحه في بيته تمام تعريف ہے حضور کی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے اس کائنات کو اور تمام مخلوقات کو پورے انصاف کے ساتھ پیدا کیا ہے بنایا ہے اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء پر اور خاص کر آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگان علی نوجوان ساتھیوں عزیز طلبا و طالبات معاشرے میں یوں آج کل بہت سی برائیاں پائی جا رہی ہیں اس میں سے ایک خطرناک بیماری ایک خطرناک گناہ وہ ہے غیبت جس کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے کے درمیان دراڑے نفرتیں برا گمان یہ ایک ایسی برائی ہے جو میاں بیوی کے اختلاف کا سبب بن رہی ہے یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ دونوں سگے بھائیوں کے درمیان دراڑ ڈال رہی ہے اور یہ ایک ایسی بیماری ہے جو دو طلبہ کے درمیان ایک کلاس کے دو طلبہ کے درمیان یہ دراڑیں ڈال رہی ہے اس کی تاریخ علامہ بنابی رحمہ اللہ علیہ توقیف علی رحمت تاریخ اس میں ذکر کر رہے ہیں مختصر سی تاریخ ہے ذکر العیب بظہر الغیب کسی کا عیب غیب سے پیچھے سے اس کے پیٹ پیچھے بیان کرنا یہ ہے غیبت ذکر العیب بظہر الغیب اس کی مدد بھی قرآن و سنت میں بے شمار آئی ہوئی اس میں سے ایک آیت جو کہ میں نے خطب مسنون میں پڑھا اسم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب
اے مومن ہو زیادہ گمان سے بچو، اس لیے کہ بعض گمان گناہ ہے۔ معلوم ہوا گمان کی دو قسمیں ہیں، ایک گمان وہ گمان کہ اگر گمان یا کچھ اپنے بھائی کے تعلق سے دیگر کے تعلق سے کچھ گمان اگر آئے اور اس کو اندر ہی دفن کر دیا جائے تو یہ گناہ نہیں ہے۔ اگر کسی کے تعلق سے برا گمان آئے، اس کی تحقیق بھی نہیں کیا ہے، اس کا دراسہ بھی نہیں کیا ہے اور اس کو دوسروں کے سامنے بھی پیچھے بیان کر دیتا ہے یا اس پر عمل کر دیتا ہے تو یہ گمان اثم کہلاتا ہے۔ ان بعد اثم ولا تجسسوا، کسی کی ٹوپ میں مت لگو، کسی کے پیٹ پیچھے مت لگو۔ ایک ہے تجسس، ایک ہے تحسس۔ تجسس تحسس اور تجسس، تجسس کسی کی برائی، کسی کا عیب تلاش کرنا، پیٹ پیچھے لگ کر، تحسس کسی کی اچھائی تلاش کرنا تاکہ اپنے اندر اس اچھائی کو لا سکے۔ جیسے یوسف علیہ السلام سورہ یوسف میں کہا گیا ولا تحسس فتحسسوا من یوسف واخیه ولا تیأسوا من رحمۃ اللہ، تو میرے ہاتھ ولا تجسسوا کسی کے پیٹ پیچھے نہ لگے، ولا یغتب بعضکم بعضا، ہاں تم میں سے ایک دوسرے کی باس کی جبر نہ کرے، آپس میں ایک دوسرے کی جبر نہ کرے، باس کی جبر باس سے نہ کرے۔ ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه، تو قرآن مجید میں پہلی مطلب بیان کی وہ یہ ایحب ان یأکل لحم اخیه منك فقریبتم، کیا تمہیں یہ پسند ہے، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تم اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائیں، فقری تم ہو تو تم اس چیز کو ناپسند کر رہے ہو۔ تو بالکل ایک مومن کو، ایک طالب علم کو، ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ کسی کی برائی اگر بیان کر رہا ہے، کسی کی غیبت اگر بیان کر رہا ہے تو آئے کسی طرح سے اس چیز کو ناپسند کرنا چاہیے۔ حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا معشر من آمن بلسانه ولم يظهر الإيمان في قلبه، اے وہ لوگوں جو صرف زبان سے اسلام قبول کیے ہو، ابھی اسلام ایمان جو ہے مضبوطی سے دل میں ابھی نہیں سمایا، لا تقدر المسلمين، مسلمانوں کی غیبت مت کرو، مسلمانوں کی غیبت مت کرو، ولا تتبعوا عوراتهم، اور مسلمانوں کی عزت کے پیچھے ان کے ٹوہنے، ان کی عزت، ان کی برائی تلاش کرتے ہوئے پیچھے مت کرو۔ وَمَنْ يَتَّبِعْ عَوْرَاتَهُ، جو کسی مسلمان بھائی کی، مسلمان بھائیوں کی اگر غیبت تلاش کرنے میں، برائی تلاش کرنے میں ٹوہنے لگ جاتا ہے، اس کی برائیاں دیکھنے کے لیے، يَتَّبِعْ اللَّهُ عَوْرَاتَهُ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے، اس کی عزت کمانے میں اس کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ وَمَنْ يَتَّبِعْ اللَّهُ عَوْرَاتَهُ يُفْتِحُهُ فِي بَيْتِهِ، اور اللہ تعالیٰ جس کے پیچھے لگ جاتا ہے، جس کی برائی ظاہر کرنے کے لیے، جس کی برائی معاشرے میں عام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ جس کے پیچھے لگ جائے، یُفْتِحُهُ فِي بَيْتِهِ، اللہ تعالیٰ اس کو اس کے گھر میں بھی برباد کر دیتے۔ واقعی بد نصیب ہے وہ شخص، بد کردار ہے وہ شخص جس کا مقام، جس کی عزت گھر میں بھی نہ ہو اور جس کی عزت گھر میں نہ ہو اس کی معاشرے میں کوئی مقام نہیں دے، اس کا معاشرے میں کوئی مقام نہیں دے گا۔ تو یہ بھی غیبت کے سلسلے میں ایک مدمت بیان دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں اس کی وضاحت کی ہے کہ غیبت کس کو کہتے ہیں، غیبت کیا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، اس کے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ تو صحابہ نے کہا اللہ و رسول کو پاڑنا، کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بھائی کا بیان پیچھے ایسے بیان کرنا کہ وہ جس کو ناپسند کرنا، تو ظاہر سی بات ہے کہ کسی اس چیز کو اپنے بھائی کی، اپنے بھائی کا عیب یا اپنے بھائی کے تعلق سے اس کے پیٹ پیچھے دوسروں کے سامنے بیان کرنا جس کو وہ ناپسند کرتا ہے، یہی وہ غیبت ہے۔ اب رہا معاملہ یہ شخص جو غیبت تو نہیں کرتا مگر غیبت میں سننا پسند کرتا ہے، غیبتیں اگر ہو رہی ہیں کسی محفل میں، وہاں پر اپنے کان بھر پا
اپنی توجہ وہاں فرماتا ہے, اس محفل میں اس محفل کا لطف اٹھانے لگتا ہے جی بکے سن سن کر, تو اس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح کی قدوری ہی آنا کہ ایسے شخص کے کان میں قیامت کے دن شیشہ پگھلا کر کے ڈالا جائے, شخص کے بارے میں جو ہمت تو نہیں کرتا, کچھ لوگوں کی عادتیں ہوتی ہیں زبان سے ہمت تو نہیں کرتے مگر سننا پسند کرتے, ان محفلوں میں اپنے آپ اپنا وقت گزارنا پسند کرتے اور مسئلے کو چھیڑ کر کے پورا مسئلہ دریافت کرنا چاہتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں اسی طرح کے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان السمع والبصر والفؤاد كل ذلك عن المسلم, یہ کان یہ دل یہ ہمارے اعضاء جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی ہیں سب کے سب اللہ تعالیٰ کے پاس پوچھے جانے والے ہیں. تو لہذا معلوم ہوا کہ غیبت کرنا دور کی بات, غیبت سننا بھی پسند نہیں کرنا چاہیے اور اس محفل سے ہٹ جانا چاہیے جس محفل میں غیبت ہو رہی ہے. چلیے ایک واقعی مسلمان کی مسلمان کا موقف, ایک سچے مسلمان کا موقف اور ایک طالب علم کا موقف غیبت کے سلسلے میں کیسا ہونا چاہیے, ایک عام برائی کے سلسلے میں اور خصوصی طور پر غیبت کے سلسلے میں اس کا موقف کیا ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت ہے, معروف ہے اصول بتا دیے ہیں کہ برائی سے کیسے بچنا اور بچانا چاہیے. فرمایا من رآ منکم منکرا فلیبینہ بیدیہ فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه, اگر تم نے کوئی برائی دیکھے تو اس کو چاہیے کہ ہاتھ سے روکے, اگر طاقت ہو ہاتھ سے روکنے کی اگر طاقت ہے تو ہاتھ سے روکے, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے خود کمزور ہے یا پھر معاملہ بگڑ سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ زبان سے روکے, اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتا تو اس کو چاہیے کہ کم از کم دل میں اس چیز کو برا سمجھے اور وہاں سے پار ہو جائے, دبا ہو جائے جہاں پر برائی ہو. تو ایک مسلمان کا موقف یہی ہونا چاہیے برائی کے سلسلے میں. دیکھیں یہی بات کے سلسلے میں ایک بڑی پیاری حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کھا پھر رسول اللہ اسوۃ الحسنہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کی زندگی آپ کے اقوال آپ کے افعال ہمارے لیے نمونہ ہے. تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں زندگی اس سلسلے میں واضح ہے کہ ایک مرتبہ حضرت مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے تعلق سے ذکر کر رہی تھی, ان کے بابت میں کہہ رہی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کہہ رہی تھی من صفتہ کدا ہوتا, یعنی ان کی عادتیں ایسی ایسی ہیں. تو دیگر روایتوں میں اس کی وضاحت کی گئی ہے کہ تعنی انہا قصیرہ, یعنی یہ کہنا چاہ رہی تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مطلب یہ ہے کہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصیرہ پستقد ہے, پستقد ہے, ہائٹ کم ہے ان کی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا موقف دیکھیے ایسے معاملے میں حضرت حیرہ کے مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور محبوب بیوی, محبوب بیوی وہ بیوی جن کی تعریف میں جن کے بابت قرآن کریم آیت نازل کیا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتفاق دیکھیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا موقف دیکھیے اس سلسلے میں, ہمیں بھی اس موقف کو اپنانا چاہیے. موقف کیا رہا؟ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لقد قلت کلمتا لقد قلت کلمتا لو مسجت بماء البحر لمزجت, فرمایا اے عائشہ تم نے ایک ایسی بات کہی ہے, تم نے ایسا جملہ کہا ہے, تم نے ایسا کلمہ کہا ہے کہ اگر اس کلمے کو سمندر کے پانی میں ڈال دیا, سمندر کے پانی میں ڈال دیا جائے اس کلمے کو لمزجت بماء البحر تو سمندر کا پانی کھول اٹھے گا, اور ایک دیگر شان ہے کہ سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے گا. بیوی ہونے کے بعد دنیا سے کتنے ایسے ہیں جو اپنے اقربا کے ساتھ بیٹھ کر کے دو دو گھنٹے تین تین گھنٹے غیبتیں کرتے رہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے اس غیبت کی مذمت کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ ایک ایسی بات ہے, صرف کہا کہ پس تک کتنے ایڈ کلاس کرتے ہیں کہ وہ کالا ہے, ہاں وہ پس تخت ہے, وہ لال ہے, وہ سفید رنگ کا ہے, وہ کاڑا ہے, عجیب و غریب ہم ایڈیں تلاش کرتے ہیں, ایڈیں بیان کرتے ہیں,
نام جو اصل نام ہے وہ نام تو معروف ہی نہیں ہوتا ہمارے پاس، بس ہر کوئی اپنا ایک نام لگا کے اور اسی نام سے ایک دوسرے کو پکارتے ہیں، فکر تو جس طریقے سے ایک انسان کا مردار گوشت کھانا نہ پسند کرتا ہے تو اسی طریقے سے ایک مومن کو اس برائی سے بچنا چاہیے۔ اسی طریقے سے سلف کے عمل سے بھی ہمیں واضح ہوتا ہے کہ غیبت کے سلسلے میں موقف کیسا تھا، خاص طور سے حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کے تعلق سے آتا ہے کہ حسن بصری رحمہ اللہ علیہ نے نماز عشاء پڑھائی، عشاء پڑھانے کے بعد آپ نے حدیث کا درس دیا، حدیث کا درس دینے کے بعد آپ چلے گئے، تو مسجد میں جو درس سامعین تھے جو جنہوں نے درس سنا ان میں سے ایک صاحب تھے جنہوں نے حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کی خدمت کی، محفل جمع ہو گئی، غیبت ہو رہی تھی حضرت حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کے تعلق سے، تو اس کے بعد اسی محفل کا ایک آدمی صبح دوسرے دن حضرت حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کے پاس آیا، آ کر یہ کہا کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کے بابت آپ کے بارے میں آپ نے جو درس دیا تھا اس درس کے متعلق آپ کے تعلق سے باتیں ہو رہی تھی، پورا آدمی آپ کی غیبت کر رہا تھا، تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کا دفاع بھی کی، سب سے پہلی بات آپ نے کہی کہ کیا شیطان کو راستے میں تو ہی ملا میرے بھائی کے بارے میں غیبت کرنے کے، میرے بھائی کے بارے میں بیان کرنے کے لیے اور ہم دونوں کے درمیان درار ڈالنے کے لیے، کیا تو ہی میرا شیطان؟ پہلا جواب آپ نے یہ دیا، اور دوسرا جو کام آپ نے کیا وہ یہ کیا کہ آپ نے اس کے حق میں دعا کی کہ اے اللہ یہ نادان ہے، یہ اس معاملے میں جاہل ہے، تو اسے معاف کر دے، حسن بصری رحمہ اللہ علیہ نے دعا کر دی اس کے حق میں، اور تیسری چیز یہ کی کہ آپ نے کھجور کا سا اس شخص کے پاس گئے اور تحفے میں یہ سا دیتے ہوئے کہہ دیا ہدیہ ہدیت الملک ہے، یہ میری طرف سے تمہیں تحفہ ہے، پوچھا کس نے تحفہ، کہا کہ خامخواہ میں نے کچھ بھی کیا نہیں، آپ نے میری نیکیاں بڑھا دی، آپ نے میری نیکیاں بڑھا دی، ظاہر سی بات ہے اگر کوئی انسان غیبت کرے گا غیبت کرے گا تو اس کی نیکیاں اگر دنیا ہی میں معافی نہیں مانگے گا تو اس کی نیکیاں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ جس کی غیبت کیا ہے جس بھائی کی غیبت کیا ہے قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیکیاں اس کو دے دیں گے، اس کی نیکیاں اس کو دے دیں گے، اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ جس کی غیبت کیا تھا اس کے گناہ اس کے حق میں ڈال دیں گے، تو لہٰذا حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کی بات یہی تھی کہ یہ تحفہ میری طرف سے ہے، لہٰذا تم نے میرے گناہ کو میرے نیکیوں میں اضافہ کر دیا، تو اس طریقے سے مسلمان کا موقف ہونا چاہیے، روکنا چاہیے ہاتھ سے ہو سکے، اگر روک نہیں سکتے تو زبان سے روکنا چاہیے، اگر زبان سے نہیں روک سکتے تو دل میں آتی اس کو برا سمجھنا چاہیے۔ مسجد حضرین کچھ اسباب ہیں جن اسباب کی بنیاد پر یہ غیبت جیسی برائی کی طرف انسان مائل ہو سکتا ہے، اس میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ گمان، جیسا کہ میں نے شروع میں واضح کیا تھا کہ گمان سے ہی غیبت شروع ہوتی ہے، اکثر و بیشتر گمان سے ہی غیبت شروع ہوتی ہے، دو بھائی ہیں، ایک بھائی نماز پڑھ رہا ہے یا قرآن پڑھ رہا ہے یا گزر رہا تھا تو اس کو دیکھا، دیکھ کر کے اس کے تعلق سے گمان ذہن میں آیا یہاں کیوں جا رہا، اس سمے یہ ادھر کیوں جا رہا، یہ نماز کیوں پڑھ رہا ہے، شاید یہ دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہے، شاید یہ دکھانے کے لیے تلاوت کر رہا ہے، شاید یہ فلاں کو فلاں اس کا مقصد شاید اس کام میں یہ ہے، یہ برا گمان، شیطان کو ہر انسان سے کھیلتا کھلواڑ کرتا، ایسی صورت میں اگر اس گمان کا دفاع کر کے دفن کر کے اس گمان کو تو انسان بری ہو جائے گا، اگر اس گمان پر عمل کرنا شروع ہو جائے ظاہر سی بات ہے گمان آئے گا تو چار پانچ لوگ جمع کریں گے کہیں گے کہ فلاں صاحب تو اس وقت وہاں جا رہے تھے، شاید ان کا مقصد یہ ہوگا
اب شیطان فوری طور پر سامنے والے کے ذہن میں ڈال جا رہے ہیں ہاں میں نے بھی دیکھا اس سمے اس وقت جا رہے تھے. تو یہ گمان جو ہے ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو غیبت کی طرف لے جاتی ہے اور ساتھ ساتھ میں تجسس. انسان کو اپنے عمل دینا چاہیے, اپنی پیٹ دیکھنا چاہیے, دوسروں کی پیٹ تلاش کرتا ہے, دوسروں کے کردار کو, دوسروں کے اعمال کو دیکھنا شروع کرتا ہے انسان. جب دوسروں کے اعمال کو دیکھے گا تو اسی طریقے سے وہ غیبت میں لگ جائے گا. یہی ترتیب اللہ تعالیٰ نے مانگی ہے کہ سب سے پہلے گمان, پھر تجسس, پھر غیبت. اس کے علاوہ اور دیگر چیزیں بھی ہیں جیسے فضولیات ہیں, قلع و قال ہیں, قلع و قال ہیں. تو ان تمام چیزوں سے بھی ایک مومن کو بچنا چاہیے اور ساتھ ساتھ میں صحبت, بری صحبتیں ہیں, بری صحبتوں سے بھی انسان برائیاں کرتا ہے, غیبتیں کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا, الرجل علی دین خلیل فلیندر من یخالف, کہ ایک آدمی اپنے دوست کے دین پر رہتا ہے, مطلب اس کی صحبت کا اثر اس پر ہوتا ہے, اس کی صحبت کا کردار اس پر ہوتا ہے. تو جیسی صحبت کو اختیار کرے گا, برے لوگوں کی صحبت اختیار کرے گا, برے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گا, تو ظاہر سی بات ہے وہی غیبتیں کرتے ہیں, وہی غیبتیں کرنا ان کا کام, ان کا معمول ہے. تو وہ اثر, وہ اثرات اس کی زندگی میں بھی آئیں گے, اس کے دین پر بھی یہ اثرات آئیں گے, تو عملی طور پر دین میں بھی نقص بندے کے ہوتا جائے گا. تو اس لیے چاہیے کہ ہمیں صحبت اچھی اختیار کرنا چاہیے اور ساتھ ساتھ میں انسان کو مراقبے کا ڈر ہو اللہ تبارک تعالیٰ, کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا مراقبہ کرنا, ہمیشہ اس چیز کا ڈر ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا مراقبہ کر رہا ہے, ہماری چھوٹی چھوٹی حرکتوں کا مراقبہ کر رہا ہے, ہم دل میں کیا سوچ رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ جان رہا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, کوئی بھی قول جو دل میں سوچ رہا ہے, ان اللہ یعلم ما فی الصدور, دلوں میں کیا ہے اللہ تعالیٰ جان رہا ہے. تو ہماری چھوٹی چھوٹی حرکتیں ہوں, ہمارا چھوٹا چھوٹی زبان سے ہم کہہ رہے ہیں, سوچیں کیا کہہ رہے ہیں, کرنے سے پہلے سوچیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اس مراقبے کا ڈر ہونا چاہیے. تو یہ ڈر اگر آئے تو ان شاء اللہ باذن اللہ اس غیبت جیسے چیز سے انسان بچ سکتا ہے. اور انسان کو چاہیے کہ نفسیاتی طور پر بھی سوچے, سائیکولوجیکل بھی انسان کو سوچنا چاہیے, انسان کیا چاہتا ہے, ایک آدمی کیا چاہتا ہے, یہی چاہتا ہے کہ عزت چاہتا ہے, معاشرے میں عزت چاہتا ہے, عزت مقام ہر کوئی چاہتا ہے, کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اس کی عزت, اس کا مقام معاشرے میں, کوئی نہیں چاہتا, کوئی بھی نہیں چاہتا. تو لہذا جب ہم نہیں چاہتے کہ کسی کا مقام گرے, کسی کی عزت گرے, کسی کا درجہ معاشرے میں گرے, تو بالکل ایسے ہی ہم دوسرے بھائی کے بارے میں سوچنا چاہیے, دوسرے بھائی کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. جب میں چاہ رہا ہوں عزت, جب میں چاہ رہا ہوں معاشرے میں مقام, تو میرا بھائی کو بھی, میرے بھائی کے لیے بھی یہی ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ہم اس کی عزت کے پیچھے, اس کے مقام کے پیچھے, اس کے مرتبے کے پیچھے اگر ہم پڑ گئے, تو ظاہر سی بات ہے کہ بدلہ الجزاء جنس العمل, الجزاء من جنس العمل. تو انسان کے اندر یہ لگا رہا ہے, ومن يتبع عوراته يتبع الله عوراته ومن يتبع الله عوراته يفتقه في بيته. تو اس لیے اس جزاء العمل کی جس نفسیات کے طور پر انسان کو چاہتے ہیں, انسان کو سوچنا چاہیے کہ فلاں کی غیبت, فلاں کے تعلق سے, فلاں کی بابت میں جس کو وہ ناپسند کرتا ہے, اس سلسلے میں وہ بات نہ کرے. والحاضرین, کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں پر غیبت کرنا جائز ہے. اس میں میں تیزی کے ساتھ ملا کر وقت ختم ہو رہا ہے, دو تین منٹ میں انشاءاللہ شاء اللہ تیزی کے ساتھ بتاتے ہو جاؤں گا. اس میں سے پہلی چیز ہے مظلومیت کا بلا. ایک آدمی دوسرے آدمی پر ظلم کیا ہے, تو اس ظلم کے بدلے کی خاطر حاکم کے پاس جاتا ہے, یا آج کے دور میں حکومت پولیس اسٹیشن وغیرہ جاتا ہے اور اپنی مظلومیت جس پر وہ ظلم ہوا ہے اس ظلم کا ذکر کرتا ہے کہ فلاں بھائی نے میری زمین چھین لی, فلاں بھائی نے میرا مال چھین لیا, فلاں بھائی نے مجھے ناحق مارا. تو ایسے مقام پر اس کی برائی کا ذکر کر سکتے ہیں. دوسرا مقام ہے تعارف کے طور پر, تعارف کے طور پر کسی کا انٹروڈکشن اگر کرانا ہے, مقصود اللہ تعالیٰ دلوں کو جاننا, مقصود کیا ہے, تعارف کرانا ہے, تو تعارف کرانے کے لیے کہ فلاں اب اس آدمی کے تعلق سے سمجھ میں نہیں آیا کہ کون سے آدمی, کہ ایک نام عبداللہ, عبداللہ دو نام نہیں, عبداللہ تو کون سا عبداللہ,
فلاں عبداللہ تھوڑے جو سوئے عبداللہ ہیں وہ عبداللہ بڑا. جیسے آپ احادیث میں اگر پڑھیں گے تو صدر میں زید دو ہیں, تو زید کے تعلق سے کہا زید من اعرج, دو زید ہیں, ایک لگڑے زید ہیں اور ایک صحیح ثابت زید ہیں. تو یہاں پر برائی بیان کرنا مقصد نہیں, غیبت کرنا مقصد نہیں, بلکہ تعارف کے طور پر تاکہ بات واضح ہو جائے, سامنے والے کو معلوم ہو جائے کہ کون سے زید ہیں کون سے عامر ہیں, یہ سامنے والے کو معلوم ہو جائے. اسی طریقے سے دوسروں کے شر سے بچنے کے لیے, دوسروں کے شر سے بچنے کے لیے فلاں کی جرح کرنا, فلاں کی غیبت کرنا یہ بھی جائز ہے. جیسے مثال کے طور پر حدیثوں میں بھی ہے معاملہ کہ محدثین جرح کیے ہیں کہ یہ عادل نہیں ہے, یہ تعزت نہیں ہے, ان کا سما ان سے نہیں ہوا ہے, ان کی ملاقات ان سے نہیں ہوئی ہے. تو دوسروں کا شر بتانے کے لیے, دوسروں کے شر سے محفوظ ہونے کے لیے, دوسروں کو آگاہ کرنے کے لیے یہ چیز بیان کرنا یہاں پہ غیبت جائز ہے. اسی طریقے سے جو شخص علی الاعلان گناہ کرتا ہے, علی الاعلان گناہ کے کام, فسق کے کام, فسق و فجور کے کام کرتا ہے, تو اس کے فسق و فجور کو لوگوں کو تنبیہ کرنے کے لیے وہاں بھی غیبت جائز ہے. اسی طریقے سے عالم سے فتویٰ پوچھنے کے لیے, سوال پوچھنے کے لیے ایک عالم سے, تو وہاں بھی غیبت کرنا جائز ہے. مطلب مثال کے طور پر کہ میرا ساتھی ہے کہ اس طبیعت کا ہے, مجھے بہت تنگ کرتا ہے, کیا میں اس کے ساتھ رہوں, کیا میں اس کی بات مانوں, میں اگر ایسا کروں گا تو مجھ سے دوستی توڑ لے گا, دوستی مجھ سے قطع تعلق کر دے گا, تو لہٰذا ایسے مرحلے میں ایسے موومنٹ میں عالم سے فتویٰ پوچھنے کے لیے سوال کرنے کے لیے کسی کی برائی کر سکتے ہیں. جیسا کہ حدیث میں خود حضرت ہند بنت قیس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تھی, آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کے بارے اپنے شوہر کے بارے سے کہا تھا کہ میرے شوہر جو اخراجات تھے, جو بنیادی اخراجات تھے میرے اور میرے بچوں کے لیے وہ دیتے ہی, بڑے کنجوس آدمی ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا وہ بھی مارے ایک ہی عمر میں کہ جتنا کافی ہو سکتا ہے بغیر اجازت کے تو لے سکتی ہے اتنا مال. تو یہاں پر فتویٰ پوچھنا مراد تھا, نہ کہ شوہر کی غیبت کرنا مراد تھا. اور آخری چیز برائی کو ختم کرنے کے لیے, اگر ہمارے اندر طاقت نہیں ہے اس برائی سے روکنے کے لیے کسی سے مدد مانگنا, کسی سے مدد مانگنا. کوئی آدمی چوری کر رہا ہے کسی کے گھر میں, تو آپ اس چوری کو وہ اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتا, تو دوسروں سے مدد مانگنا, اعلان کرنا کہ فلاں آدمی چوری کر رہا ہے. تو یہ چھ مرحلے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اگر ساتویں مرحلے میں کسی بھائی کے پیٹ پیچھے بیان کرتا ہے تو یہی غلط ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اس خطرناک بیماری, اس خطرناک گناہ سے محفوظ رکھے, ہمیں دوسروں کے پیٹ پیچھے لگنے اور دوسروں کے ٹوہ میں لگنے سے اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو محفوظ رکھے, ہمیں دوسروں کے تعلق سے برا گمان کرنے سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے, اللہ ہمیں دوسروں کی غیبت کرنے سے محفوظ رکھے, اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں صراط المستقیم پر قائم و دائم رکھے. اگر ہماری موت ہو تو اسلام پر ایمان پر ہماری موت ہو, جو ہمیں بیمار ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں شفائے عاجلہ و کاملہ عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا, أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.